الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا والصلاة والسلام على شمس الهداية واليقين وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان وقال النبي صلى الله عليه وسلم سلوا الله علما نافعا وتعوذوا من علم لا ينفع أو كما قال عليه الصلاة والسلام جناب صدر لیک فخر قابل قدر علوم دینیہ کے عظیم لیڈر حضرت مولانا عبد الرحیم صاحب کے جانشین اور آج اس مجلس کی آن بان شان اور خصوصی مہمان حضرت مولانا نعمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ عزت مآب حضرت مولانا سرفراز احمد صاحب دامت برکاتہم العالیہ و دیگر قابل صد احترام علماء کرام محترم دوستو بزرگو عزیز بھائیو عزیز ماؤ بہنو اور عزیز بیٹیو اللہ تبارک و تعالیٰ کے بے شمار انعامات اور احسانات ہیں کہ جس نے ہمیں تعلیمی بیداری کے عنوان پر معنون اس عظیم الشان اجلاس میں اس بابرکت رات میں شرکت کی شہادت عطا فرمائی اللہ تبارک و تعالی آپ سب کی تشریف آوری اور میری حاضری کو اپنی بارگاہ سمدیت میں قبول و منظور فرمائے ماشاءاللہ بہت ہی آپ کا پروگرام شاندار رہا بہت حسین دلنشین بالیقین بہترین رہا یہ محنت ہے اساتذہ کی اور ان طلبہ کی کہ جنہوں نے ان بچوں پر محنت کی اور اس کا ثمرہ اور نتیجہ آپ کے سامنے رکھا اللہ تبارک و تعالیٰ رات چگنی ترقیات سے ہم کنار فرمائے اور اساتذہ کو بھی اپنے دین متین کی خدمت کے لیے قبول فرمائے جلسے کا عنوان دیا گیا تھا تعلیمی بیداری اور اصلاح معاشرہ حضرت مولانا امام الدین صاحب نے اور مولانا اشرفی صاحب نے تعلیمی بیداری کو اصلاح معاشرے پر مقدم رکھا شاید اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ جانتے ہیں کہ جب تعلیم آئے گی قوم میں تو معاشرے کی اصلاح بھی ہو جائے گی کیونکہ تعلیم روشنی ہے جب روشنی آتی ہے تو اندھیرہ اپنے آپ بھاگ جاتا ہے جب سورج نکلتا ہے تو کیا ڈنڈے لے کر اندھیروں کو بھگانا پڑتا ہے یا اپنے آپ چلے جاتے ہیں اندھیرے اپنے آپ چلے جاتے ہیں تو علم روشنی ہے تعلیم روشنی ہے نور ہے یہ جب آتا ہے تو اندھیرے اپنے آپ بھاگ جاتے ہیں
تعلیم ہر انسان کی ضرورت ہے اور ہم تو مسلمان ہیں مسلمان کا پہلا سبق ہی اقرا ہے جس کا آغاز غار حرا میں ہوا اور پھر دار عقب میں چلتا رہا اور پھر جب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے لٹے ہوئے قافلے کے ساتھ مدینہ پہنچے ہیں ابھی سینکڑوں افراد بہت سے ایسے افراد تھے جن کے پاس میں گھر بار نہیں تھا لیکن مدینے پہنچ کر جو سب سے پہلے فکر کی گئی وہ مسجد کے ساتھ میں دینی تعلیم کے لیے ایک چبوترا بنا کر باقاعدہ تعلیم کا انتظام کیا گیا مسلمان کا پہلا سبق نماز کا حکم بعد میں آیا روزے کا حکم بعد میں آیا زکوٰۃ کا حکم بعد میں آیا سب سے پہلی وحی جو نازل ہوئی وہ یہی ہے اقرا پڑھ پڑھے گا علم حاصل کرے گا تو نماز صحیح ہوگی علم حاصل کرے گا تو زکوٰۃ کا حساب صحیح کرے گا علم کی سب سے پہلے ضرورت ہے اور علم میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تقسیم بھی نہیں فرمائی یہ تو ہماری اصطلاح ہے 1200 سال کے بعد میں جا کے الگ الگ نام پڑ گئے کہ یہ دنیاوی تعلیم ہے اور یہ دینی تعلیم ہے 1200 سال تک مسلمان علم کو علم ہی کہتے تھے یہ ہماری کہہ سکتے ہیں کوئی ناجائز کا فتویٰ نہیں دے رہا ہوں ہماری اصطلاحیں ہیں کیونکہ انگریز نے تقسیم کر دیا یہ انگریز جو نظام لایا اسکول کا تو اس میں اسلامی تعلیم نہیں تھی اس لیے اس کا نام دنیاوی تعلیم رکھا گیا اور پھر مولانا قاسم نانوتوی نے دین کو بچانے کے لیے دارالعلوم کی بنیاد رکھی اور سر سید احمد نے سوچا کہ مسلمان دنیاوی تعلیم سے بھی پیچھے کیوں رہے علی گڑھ یونیورسٹی کی بنیاد رکھی لیکن یہاں سے دو رستے بننا شروع ہو گئے تھے کہ علی گڑھ کے بچوں میں دنیا غالب نظر آتی تھی اور دارالعلوم کے بچوں میں آخرت غالب نظر آتی تھی پھر شیخ الہند علی گڑھ یونیورسٹی پہنچے انہوں نے تقریریں کر کے ایسا رخ بنا دیا علی گڑھ یونیورسٹی سے بھی شوکت علی جوہر پیدا ہوئے تو یہ تقسیم علم تو بہرحال علم ہے روشنی ہے علم یہاں بھی چاہیے روشنی دنیاوی بھی چاہیے روشنی قبر میں بھی چاہیے روشنی برزخ میں بھی چاہیے روشنی قیامت کے میدان میں بھی چاہیے روشنی پولیس رات پر بھی چاہیے روشنی کی ضرورت ہر جگہ ہے ہر شعبے میں ہے ہر ڈپارٹمنٹ میں ہے قرآن کریم نے حضرت داؤد علیہ السلام کو زرہ سکھائی اللہ تعالیٰ نے علم دیا زرہ بنانے کا لیکن قرآن جو صیغہ لایا ہے فن کا لفظ نہیں لایا عربی میں بہت سارے وسعت ہے بہت سارے الفاظ پڑے تھے اللہ تعالیٰ اٹھا کے لا سکتا تھا لیکن فرمایا وَعَلَّمْنَاهُ الصَّنْعَةَ ہم نے داؤد علیہ السلام کو زرہ بنانے کا علم سکھایا اور سلیمان علیہ السلام پرندوں کی بولی سمجھتے تھے اس کو بھی علم قرار دیا اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ زرہ جو بنائی جاری ہے اسی لیے بنائی جاری ہے کہ تم خطرات سے بچ سکو تم خطرات سے بچ سکو تو آج خطرات سے بچنے کی جتنی بھی ٹیکنالوجی ہے اس کو آپ علم کہہ سکتے ہیں سلیمان علیہ السلام پرندوں کی بولی سمجھتے ہیں پرندوں سے کیا کام لیتے تھے پرندوں سے موبائل کا کام لیتے تھے پرندوں سے فون کا کام لیتے تھے پرندوں سے تھرمامیٹر کا کام لیتے تھے ہدہد بتاتا تھا یا پانی ہے یا نہیں ہدہد بتاتا تھا یا پانی میٹھا ہے یا کھارا ہدہد جو ہے خط لے کے بلقیس کے پاس پہنچتا ہے یعنی واٹس اپ بھی پرندہ تھا فیس بک بھی پرندہ تھا ٹویٹر بھی پرندہ تھا اور خط بھی پرندہ تھا
تو جتنا بھی یہ علم ہے جتنا بھی یہ ٹیکنالوجی اور جتنی بھی یہ مشینری ہے جو پیغامات کو پہنچانے کی مشینری ہے جو ہے تھرمامیٹر چیک کرنے کی مشینری ہے اس سب کو آپ علم کہہ سکتے ہیں. سلیمان علیہ السلام نے فخر سے کہا یا ایوہ الناس اے لوگو علمنا منطق الطیر مجھے ہمیں علم دیا گیا پرندوں کی بولی کو سمجھنے کا. اس کو تقسیم 1200 سال تک مسلمان ایک ہی اصطلاح بولتے رہے یہ انگریز نے تقسیم کر دیا ہمیں جو ہے بانٹ دیا دو خیموں میں. لیکن مولانا نے جو ذکر کیا جن شخصیات کا مولانا سرفراز صاحب نے نام لیا وہ ہمارے دینی اداروں سے نکلتے تھے جس جگہ سے امام محمد غزالی نکلتا تھا اسی جگہ سے جو ہے البیرونی نکلا الفارابی کہاں سے نکلا ابن رشد کہاں سے نکلا بو علی سینا کہاں سے نکلا یورپ ارسطو کے علم کو سمجھ نہ پائی یہ مسلمانوں نے یورپ کو سمجھایا. یورپ کے پاس میں جو علم آیا ہے یہ اندلس سے آیا ہے یہ اسپین سے آیا ہے. اسپین میں کون تھے صحابہ کے شاگرد تھے صحابہ کون تھے محمد عربی کے شاگرد تھے صلی اللہ علیہ وسلم. یہ علم لوگوں نے ہم سے لیا لوگوں نے تھوڑی سی اور زیادہ محنت کر دی انہوں نے اپنا نام چمکا دیا اور ہم غفلت میں پڑ گئے. ہم نے محنت سے منہ پھیر لیا ہم محنت چور بن گئے ہم نے محنت چھوڑ دی ٹیکنالوجی کی محنت چھوڑ دی سائنس کی محنت چھوڑ دی چیزوں پہ غور و فکر کرنا جو قرآن کا حکم تھا ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب کہ آسمان اور زمین کی تخلیق میں رات اور دن کی گردش میں ہم نے عقل والوں کے لیے بڑی نشانیاں رکھی ہیں. یہ سائنس کا حکم قرآن نے دیا تھا سائنس کا لفظ انگلش کا ورڈ ہی نہیں ہے. اگر یورپ سائنس کو پیش کرتا تو کم سے کم یہ ورڈ تو انگلش میں ہوتا لیکن سائنس کا لفظ عربی لفظ ہے. اس سے پتا چلتا ہے کہ سائنس کو لانے والا مسلمان ہے وہ ہے جس کی زبان عربی تھی. اس لیے یہ علم حاصل کرنا منع نہیں غیروں کی زبان سیکھنا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے منع نہیں کیا بلکہ اپنے صحابہ کو حکم دیا کہ غیروں کی زبان سیکھو. محمد عربی کے شاگردوں میں ایسے لوگ بھی تھے صحابہ میں جو فارسی کی زبان جانتے تھے ایسے لوگ بھی تھے جو سندھی زبان جانتے تھے ایسے لوگ بھی تھے جو عبرانی جانتے تھے ایسے لوگ بھی تھے جو سوریانی جانتے تھے. حضرت زید بن ثابت کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ حکم دیا کہ یہ یہود و نصارہ مجھے خط لکھتے ہیں اور عبرانی اور سریانی زبان میں لکھتے ہیں اور نہ جانے کیا کیا بکواس لکھتے ہیں. اس لیے اے زید بن ثابت تم دشمنوں کی زبان کو سیکھو تاکہ ہم ان کے خطوں کا جواب دے سکیں. وہ خط کا زمانہ تھا آج ٹویٹر کا زمانہ ہے آج فیس بک کا زمانہ ہے. قومی وہ یہود و نصارہ تھی آج بھی یہود و نصارہ موجود ہیں اس وقت ان کی زبانیں عبرانی اور سریانی تھی آج یہود و نصارہ کی زبان انگلش ہے. تو انگلش کو سیکھنے کے لیے نبی کا حکم اشارہ کر رہا ہے اے مسلمانوں دشمن کی زبان کو سیکھو تاکہ ہم ان کو جواب دے سکیں. اگر کوئی فارس میں نبی کے خلاف بکواس کرے اور تو یہاں مارواڑی میں گالیاں پکے تو کیا فرق پڑے گا. اگر ان کو جواب دینا ہے تو دشمن کی زبان کو سیکھنا پڑے گا دشمن کی زبانوں کو سیکھو. اسلام کوئی تنگ نظری کا نام نہیں ہے اسلام میں بہت وسعت ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ساری زبانیں اللہ کی مخلوق ہے ساری زبانیں اللہ کی مخلوق ہیں مخلوق کا احترام کیا کرو مخلوق کی قدر کیا کرو کسی بھی مخلوق کو حقارت کی نگاہ سے دیکھنا یہ اسلام نہیں سکھاتا. اسلام کہنا یہ چاہتا ہے کہ چائنا جیسی نئے سمجھ میں آنے والی زبان کی بھی آپ حقارت کی نگاہ سے نہیں دیکھ سکتے. ساری زبانیں اللہ کی مخلوق ہیں اللہ کی مخلوق میں عیب پیدا کرنا اس کی کاریگری میں عیب نکالنا ہے اس کی کاریگری میں عیب نکالنا ہے. یہ اللہ کے بھرے ہوئے مختلف رنگ ہیں. اس لیے حضرت عبداللہ ابن زبیر آپ سمجھتے ہیں مسلمان
اسلام تنگ نظری کا نام ہوگا جو صرف عربی پہ زور دیتا ہوگا حضرت عبداللہ ابن زبیر اس زمانے میں 100 زبانیں جانتے تھے 100 زبانیں جانتے تھے 100 لینگویج جانتے تھے لکھنا بھی جانتے تھے اور پڑھنا بھی جانتے تھے انہوں نے مختلف علاقوں سے غلام رکھے تھے ایک سندھ کا غلام ہے ایک ایران کا غلام ہے ایک ملک شام کا غلام ہے ایک ہند کا غلام ہے 100 مختلف دنیا سے غلام اسی لیے رکھے تھے تاکہ مختلف زبانوں کو سیکھ سکو یہ تھا اسلام ہم نے سمجھ لیا اس کو محدود اسلام محدود نہیں ہے لیکن اتنا مت کھو جانا اس موضوع پہ زیادہ بولنے کی میں سمجھتا ہوں ضرورت بھی نہیں ہے حالانکہ بیداری پیدا کرنے کا جو آپ نے عنوان دیا ہے نا جی کرتا ہے کہ آپ کو 100 بوریاں بھر کے سلام پیش کرو بہت ضرورت ہے اس وقت 2 چیزوں کی طرف دھیان دیجئے برائے کرام میرے علماء کرام بھی میں چھوٹا منہ اور بڑی بات کہہ رہا ہوں اس وقت مسلمانوں کو 2 چیزوں کی بڑی ضرورت ہے ایک تو مسلمانوں میں آپ تعلیمی بیداری پیدا کیجئے اور دوسرا مسلمانوں میں اتحاد اور اتفاق قائم کیجئے اگر یہ 2 چیزیں پیدا ہو جاتی ہیں مسلمانوں میں اگر تعلیمی بیداری آ جائے تو کوئی ان کے راستے میں ترقی کی راہ پہ چلتے ہوئے کوئی ان کے راستے میں روڑا نہیں اٹکا سکتا اگر مسلمانوں میں اتحاد اور اتفاق پیدا ہو جائے تو دنیا کی پورے ورلڈ کی دوسرے نمبر کی سب سے بڑی اکثریت قوم ہے اگر اس میں اتفاق پیدا ہو جائے تو کوئی آپ کا بال پیکا نہیں کر سکتا 2 چیزوں کی سخت ضرورت ہے لیکن اس دنیاوی تعلیم کی طرف رجحان بڑھتا جا رہا ہے زیادہ بولنے کی مجھے ضرورت نہیں لیکن ہمیں غفلت ہو رہی ہے اس وقت دین کی طرف سے ہم منہ پھیر رہے ہیں ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ انگلش تو پھر پھر بولے آوے کلو اللہ کو ایسا نہیں ہونا چاہیے ایسا یہ میں کہا کرتا ہوں نوجوانوں میں نے لچھے دار تقریریں کرنا چھوڑ دیے میں نے اس لیے اتنا لمبا سفر نہیں کیا کہ آپ کا لفافہ لوں میں آپ کی دعوت کھاؤں میں نے اس نیت سے میں اتنے سفر نہیں کیے ہیں میں ہر جگہ یہ بات کہتا ہوں میں ہنسانے والی اور لچھے دار تقریریں چھوڑ کر مسلمانوں کو ایک جگانے کی کوشش کر رہا ہوں ہر جگہ نوجوانوں کو کہتا ہوں نوجوانوں یہ 20 دور ہے 20 دور اس دور میں آل راؤنڈر بنو بیٹنگ کر لیاں گا بھائی کوئی کو لے وطن ہے بیٹنگ کر لیاں گا کہ فیلڈنگ آوے نہیں دونوں سارے میدانوں کی مہارت چاہیے یہ آل راؤنڈر کا دور ہے یہ 20 دور ہے 5 ڈے کا زمانہ نہیں ہے ارے میرے آل راؤنڈر کہنے کا مطلب وہ کرکٹ کے میدان کا آل راؤنڈر نہیں ہے بلکہ میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ دین کے بھی ہوشیار بنو تو دنیا کے بھی ہوشیار بنو ایسے دنیا میں مت کھو جاؤ کہ نماز بھی نہیں آتی اور تحیات بھی نہیں آتی اور ایسے تسبیح میں مت کھو جاؤ کہ دشمن کیا منصوبے بنا رہا ہے اس سے تم جو ہے آنکھیں پھیر لو اپنے آقا کو بھی دیکھ لو غزوہ احزاب میں کتنی ٹھنڈ پڑ رہی ہے رات کتنی بیت چکی ہے لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو فکر لگی ہوئی ہے جاؤ حذیفہ دیکھ کے آؤ کہ اس وقت دشمن کیا کر رہا ہے دیکھ کے آؤ اس وقت دشمن کیا کر رہا ہے کہ نہیں سب دعا سے ہو جائے گا سب تسبیح سے ہو جائے گا یہ دھوکہ ہے اگر دعا سے سب کچھ ہو جاتا محمد عربی کی دعاؤں سے ہی سب کچھ ہو جاتا صلی اللہ علیہ وسلم یہ دنیا دار الاسباب ہے یہاں پہ یہ محنت مانگتی ہے تو میں کہہ رہا تھا بچوں آل راؤنڈر بنو اگر کرکٹر بھی بننا ہے آپ کو اسلام آپ کو منع نہیں کرے گا اگر آپ جائز کھیل کھیلتے ہیں اسلام آپ کو منع نہیں کرے گا آپ اگر صحت کے لیے ہیلتھ کے لیے کبڈی کھیلتے ہیں ہیلتھ کے لیے کرکٹ کھیلتے ہیں اسلام آپ کو روکے گا نہیں بلکہ اسلام نے آپ کی صحت کا اس وقت خیال کیا تھا جب تو ماں کے پیٹ میں تھا اس وقت اسلام کو تیری ہیلتھ کی فکر پڑی ہوئی تھی جب بچہ ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے اور مہینہ آ جائے رمضان کا تو اسلام کا حکم ہے اے مسلمان عورت اگر رمضان کے مہینے میں تیرے پیٹ میں بچہ ہو تو رمضان کا روزہ رکھنے کی وجہ سے اس بچے کی اگر صحت پہ اثر پڑ رہا ہو اے مسلمان ماں رمضان کا روزہ چھوڑ دینا اس بچے کی صحت کا خیال رکھنا آپ جانتے ہیں رمضان کا روزہ کیا ہے فرمایا سارے اعمال کا بدلہ فرشتوں کے ہاتھوں دلواؤں گا جب باری آئے گی نا روزے کی جزا دینے کی تو میں خود
پردے ہٹا کر خود بدلہ دوں گا یا پردے ہٹا کر اپنا دیدار کر کے روزے کا بدلہ بن جاؤں گا. یہ روزہ ہے. لیکن کہا عورت اگر بچے کی صحت پہ اثر پڑ رہا ہے تو رمضان کا روزہ چھوڑ دے, بعد میں قضا رکھ لینا, بقرعید کے بعد رکھ لینا اور 6 مہینے کے بعد رکھ لینا, لیکن ابھی اس وقت بچے کی صحت کا خیال رکھ. رمضان کے مہینے میں ماں بچے کو دودھ پلا رہی ہے. اسلام کا دوسرا حکم آیا کہ ماں اگر تیرے رمضان کے روزے رکھنے کی وجہ سے تیرے دودھ میں کمی آ رہی ہو اور بچے کی صحت پہ اثر پڑ رہا ہو, اے مسلمان ماں رمضان کا روزہ چھوڑ دے, بعد میں قضا رکھ لینا, ابھی اس بچے کی صحت کا خیال رکھ. اسلام نے آپ کی صحت کا خیال کیا ہے, جیم جانے سے آپ کو اسلام نہیں روکے گا. صحت کے لیے جائے ہاں آپ پب جی کھولو گے, یہ نقصان دہ گیم ہے, اس لیے اسلام یہاں روکے گا کہ پب جی کھیلنے سے دماغ میں شدت اور حرارت پیدا ہوتی ہے اور جو ہے انسان آتک وادی بن جاتا ہے. زیادہ دنوں تک جب پب جی کھیلتا ہے تو انسان دہشت گرد بن جاتا ہے. نیوزی لینڈ کا واقعہ ہوا, جس شخص نے مسجد میں نمازیوں کو بھون کے رکھ دیا تھا وہ پب جی کھیلنے والا تھا. اے بچوں اگر گواڑ میں 1-1 بجے تک وہاں تم ٹشن ٹشن کرتے رہو گے تو تمہارے دماغ میں اتنی گرمی آ جائے گی کہ جب 1 بجے گھر پہنچو گے امی دروازے پہ انتظار کر رہی ہوگی کہ میرا لال ابھی تک کیوں نہیں آیا. لیکن جب تو گھر پہنچتا ہے ماں کہتی ہے بیٹا تھوڑا جلدی آ جایا کر, 1 بجے ہی بیٹا, جب تک تو گھر نہیں آتا مجھے نیند نہیں آتی. لیکن یہ پب جی کھیلنے والے کا دماغ گرم ہو چکا ہے کہ چپ رہنے تو نہیں جشن جشن کر دوں گا, چپ رہ. یہ پب جی اسلام ایسے گیموں کی اجازت نہیں دے گا کیونکہ اس میں انسانیت کا نقصان ہے. لیکن آپ صحت کے لیے جائز کھیل کھیل رہے تو پھر آپ کو اسلام نہیں روکے گا. اسلام تنگ نظری کا نام نہیں ہے. آج کل ذہنوں میں یہ بات بیٹھی ہوئی ہے کہ اگر ہم دین کی طرف آئیں گے تو سارا یوں ہے سارے ہمارے چونچلے چھوٹ جائیں گے, سارے شوق چھوٹ جائیں گے, سارے کاروبار ٹھپ ہو جائیں گے. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. آپ جو ہے اگر اپنے بزنس میں رہ کر اپنے کاروبار میں رہ کر اسلام پہ چلتے ہیں, نمازوں کی پابندی کرتے ہیں, اپنے کاروبار میں سچائی لائیے, ایمانداری لائیے. نبی نے فرمایا التاجر الصدوق الامین مع النبیین والصدیقین والشہداء, کہ سچائی اور دیانتداری کے ساتھ کاروبار کرنے والا, تجارت کرنے والا کل قیامت کے میدان میں نبیوں کے ساتھ اٹھے گا, صدیقین کے ساتھ اٹھے گا, شہیدوں کے ساتھ اٹھے گا. کوئی مشکل ہے دین پہ چلنا؟ ہم نے ہی مشکل سمجھ رکھا ہے. اسلام آپ میں کہتا ہوں ہر شعبے میں رہ کر, اپنے اپنے شعبوں میں رہ کر تم جنت کما سکتے ہو. جنت کمانا کوئی مشکل نہیں ہے, لیکن ہم ارادہ ہی نہیں کرتے, ہم ارادہ ہی نہیں کرتے. بس اٹھو نا صبح, آنکھوں پہ آپ نے ہاتھ ملا, اس کے بعد دیکھو نا ماں باپ کو محبت اور عقیدت کی نگاہ سے, مقبول حج عمرے کا ثواب ملے گا. ہم جو حج کرنے جاتے ہیں جو مالائیں پہنائی جاتی ہیں, پوچھنا علماء اکرام سے قبول ہوا یا نہیں ہوا کوئی پتہ نہیں ہوتا, لیکن صبح اٹھ کر ماں باپ کے چہرے پہ محبت کی نگاہ ڈال دے, مقبول حج عمرے کا تجھے ثواب ملے گا, ثواب ملے گا. ماں تیرے لیے جنت کا, ماں تیرے لیے جنت ہے. ماں کے قدموں میں جنت کو رکھ دیا گیا, باپ کو جنت کا دروازہ بنا دیا گیا, بڑے بھائی کو باپ کے برابر قرار دیا گیا, استاد کو باپ کے برابر قرار دیا گیا, پھوپھی کا درجہ باپ کے برابر قرار دیا گیا, خالہ کا درجہ ماں کے برابر کر دیا گیا. اور اگر تجھے اللہ نے بہن دی ہے تو بہن سے بھی جنت گوا سکتا ہے. نبی نے فرمایا اللہ نے جس کو دو بہنیں دی, نام اچھے رکھو, تعلیم اور تربیت کا انتظام کرو, ان کا نکاح کر دو, ایسے بھائیوں پہ جنت واجب ہو جاتی ہے. اللہ نے کسی کو دو بیٹیاں دی, نام اچھے رکھو, تعلیم اور تربیت کا انتظام کرو, ان کا نکاح کر دو, ایسے ماں باپ پہ جنت واجب ہو جاتی ہے. نبی نے فرمایا کل قیامت کے دن اس کا گھر جنت میں میرے گھر کے سامنے ہوگا جو اپنی بیٹی کو عزت دے گا. ہائے ہائے, صرف کہا نہیں کر کے دکھایا. جب چھوٹی بیٹی فاطمہ ملنے آتی تھی نا تو نبیوں کا سردار کھڑے ہو جایا کرتے تھے. صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول یہ آپ کی چھوٹی اور سب سے چھوٹی بیٹی فاطمہ ہے, اس کے لیے آپ کھڑے ہو جاتے ہیں, آپ تو نبیوں کے سردار ہیں.
فرمایا تمہاری نگاہوں میں یہ چھوٹی بچی ہے میری نگاہوں میں جنت کی عورتوں کی سردار ہے میں کیوں نہ کھڑا ہوں میری بیٹی فاطمہ وہ بیٹی ہے جس سے دیکھ کے خدا کے فرشتے بھی کھڑے ہو جایا کرتے ہیں عزت دی بیٹی کو پیشانی چومتے بہن کو عزت دی آج میڈیا والے بکواس کرتے ہیں نا کہ اسلام نے عورت کو عزت نہیں دی اسلام نے عورت پہ ظلم کیا اسلام نے عورت کو گھر میں بند کر دیا اسلام نے عورت کو قیدی بنا کے رکھ دیا ارے بکواس کرنے والوں کہیں تھوڑا سا پڑھ بھی لیا کرو اگر اس دھرتی پر عورت کو کسی نے عزت دی ہے تو وہ صرف اسلام ہے باقی سب نے عورت کو رسوا کیا ہے اب پڑھو اپنی کتابیں لاؤ ایسی مثالیں پہلے باپ اپنی بیٹی کو زندہ زمین میں گاڑتا تھا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے اعلان کیا کہ نام اچھے رکھو نکاح تک جینے دو ان کو ان کا تعلیم و تربیت کا انتظام کرو تم پہ جنت واجب ہوگی جنت تمہارا انتظار کرے گی اسلام میں فرمایا اگر عورت بیٹی ہے تو اس کے سر پہ شفقت کی چادر ہے اگر عورت بہن ہے اس کے سر پہ عصمت کی چادر ہے عورت اگر بیوی ہے اس کے سر پہ وفا کی چادر ہے عورت جب ماں بن جائے جنت ماں کے قدموں کے نیچے آ جائے کوئی مقام دے سکتا ہے عورت کو ایسا کسی دھرم نے دیا ہو تو لے آئے کسی دھرم میں عورت کے قدموں کے نیچے جنت بتائی ہو تو بتا دو کسی دھرم میں بھی اگر عورت کے قدموں کے نیچے جنت بتائی ہو تو دکھا دو نہیں دکھا سکتے ہو کیوں جو ہے بکواس کرتے ہو کہ اسلام نے عورت کو عزت نہیں دی ہے خدا کی قسم ماں کا کوئی مقام نہیں تھا کوئی ویلیو نہیں تھا باپ کا مال سمجھ کے وراثت کی طرح ماں تقسیم ہوتی تھی کبھی پانچ پانچ بیٹے مل کر اپنی جو ہے سوتیلی ماں سے پانچ بیٹے زنا کرتے تھے عورت نے آ کے ماں کو عزت دی ہے اس کی قدموں میں جنت کو رکھا ہے بہن بھائی اپنی بہن کو سجاتا اور چوراہے پہ کھڑا کرتا اور پھر بولی لگاتا اور کہتا فری میں لے جاؤ بولی بھی نہیں لگانا چاہتا یہ میں اس کو گھر میں نہیں رکھنا چاہتا میں پسند نہیں کرتا کہ میرا کوئی بہنوئی کہلائے اس لیے میں بیچ دے رہا ہوں لے جاؤ اس کو یہ تمہارے دور کی باتیں نہیں کر رہا ہوں تمہارے ہندوستان میں یہ گورکھا قوم جو تھی یہ شاہب الدین گوری کے زمانے میں گورکھے کیا کرتے تھے اپنی بیٹی کو باپ سجا کے دروازے پہ کھڑی کرتا دو گھنٹے تک کھڑا رہتا اگر بک جاتی ہے تو ٹھیک ہے ورنہ باپ اپنی بیٹی کو قتل کر دیتا یہ اسلام نے عورت کو عزت دی ہے بہن کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے عزت دی حقیقی بہن تو کوئی تھی نہیں لیکن جب دودھ پلانے والی ماں حلیمہ کی بیٹی جب شیما آئی نبی کو پتا چلا کہ دودھ پلانے والی ماں کی بیٹی بہن شیما آ رہی ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اتنی تیز رفتاری سے اٹھے کندھوں سے چادر گر پڑی اور لپک کر آگے گئے وہاں کا بلال جی آمینہ کے لال فرمایا وہ میری چادر لاؤ کرنا کیا ہے کہا میری بہن آ رہی ہے اس کے قدموں میں بچھانا ہے چادر کو یہ چادر کون سی تھی یہ وہ چادر تھی جس کی قسمیں اللہ عرش پہ کھاتا ہے اس چادر کو ایک ایک اس چادر کے دھاگے پہ عرش بری سے عفت کی مہریں لگی ہوئی تھی نبی نے اس چادر کو بہن کے قدموں میں بچھایا تو کہتا ہے نا میں نے بہن کو جوڑے دیے میں بتاتا ہوں میرے نبی نے اپنی بہن کو گھوڑے دیے تو کہتا ہے جوڑے دیے نبی نے اپنی بہن کو گھوڑے دیے تو کہتا ہے میں نے الماریاں دی نبی نے اپنی بہن کو سواریاں دی اب قیمت لگا لینا الماریاں مہنگی ہیں کہ سواریاں مہنگی ہیں جوڑے مہنگے ہیں یا گھوڑے مہنگے ہیں بیٹی کو دینا منع نہیں ہے یاد رکھنا بیٹی کو دینا منع نہیں ہے جہیز کی رسم اسلام میں اسی لیے منع ہو گئی کہ جہیز کی رسم سے غریبوں کا خون چوچا جاتا ہے غریبوں کی بچیاں 30-30 سال کو پہنچ جاتی ہیں 10-10 سال تک ماں کو نیند نہیں آتی نکاح نہیں کر پاتی اس لیے جوانوں چھوکرو یہ شرطیں مت رکھا کرو کہ موٹر سائیکل دو گے تو ہی نکالوں گا ارے تم مرد ہو اللہ نے تمہیں بازو دیے ہیں تم کاچ کے شیشوں سے بھیک مانگتے ہو ایک صحابی ایک اونٹ کی مہار پکڑ کے چل رہے تھے جس پہ عورتیں سوار تھی تھوڑا سا اونٹ تیز چلایا نبی نے فرمایا میرے یار جانسار وفادار تابے دار حب دار ذرا سن اونٹ کو ذرا آہستہ چلا اس اونٹ کے اوپر کاچ کے برتن ہیں
یہ نازک ہے اس سے تو مانگتا ہے ارے تجھے بازو دی ہے اللہ نے کما کے کھا نازک شیشے سے بھیک مت مانگ یہ شرطیں مت رکھ یہ جہیز کی رسم بری ہے یہ وہی حشر کرتی ہے جو گجرات کی بچی کا راجستھان والوں نے کیا جالور کا تھا نا عارف راجستھان پہ داغ لگا دیا نا گجرات کی اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا لیکن آپ چھپ چھپ کے بیٹی کو جتنا بھی دیں وہ کم ہے کیونکہ بیٹی تو باپ کی وراثت میں حق رکھتی ہے بیٹی باپ کے سارے پلاٹوں میں حق رکھتی ہے تو اگر کچھ فرنیچر دے دیتا ہے بائیں زیادہ چوری مت کیا کر تو نے کچھ فرنیچر دے کے اس پہ احسان نہیں کیا ہے وہ تو باپ کی ساری جاگیر میں حصہ رکھتی ہے رکھتی ہے بس فرق یہ ہے جہیز کی رسم کو ختم کر دیں چھپکے سے اپنی بیٹی کو دنیا کو کیا دکھانا ہے تو کسی اور کی بیٹی کو دے رہا ہے کسی پہ احسان کر رہا ہے جو دکھا رہا ہے تو اپنی اولاد کو دے رہا ہے اور اس اولاد کو جو تیری جائیداد میں حق رکھتی ہے تو اس لیے خیر میں کہیں اور نہ چلا جاؤں میں نے کہا کہ جو ہے یہ دنیا دینی تعلیم میں اتنے لیک ہو جائیں کہ جو ہے پھر دنیاوی تعلیم سے ہی کورے ہو جائیں دینی تعلیم سے ہی کورے ہو جائیں وہ تو ہے تو لڑکیوں کے لیے لیکن لڑکوں کو بھی سنا دے تو کیا فرق پڑتا ہے کہ آج کل کے لڑکوں کو پہلا کلمہ آتا نہیں اور انگلش میں بات کرتے ہیں منتری بن جاتے ہیں کلو اللہ نہیں آتا سرپنچ ہوں پچ سر ہے سرپنچ ہے کہ تیرا سرپنچ پچ کا سر ہے تیرے سر میں کلو اللہ نہیں آ سکتی تھی چھوٹی سی صورت انہا آتے نہ نہیں آ سکتی تھی تو جو ہے پنچ کا جب سر ہے تیرے سر میں انا آتیات نہیں آ سکتا تھا اتنا غافل کیوں ہو حسرت موہانی نے کہا تھا حسرت کل لکھے گا تمہارے بارے میں کہا تھا حسرت کل لکھے گا دنیا کی ہسٹری میں کہ اندھیرا ہو رہا تھا بجلی کی روشنی یہ بجلی کا زمانہ ہے سافٹ ویئر آ گئے نماز پر اتحیات کا سافٹ ویئر دعا قنوت کا سافٹ ویئر سکھانے والے ہر جگہ موجود ہر گاؤں میں مکتب مدارسوں کا پھیلاؤ اور پھر لوگ بیچارے تیری تھوڑی پہ ہاتھ رکھ پھیر کے کہتے ہیں اللہ کے بندے نکل دین کو سیکھنے کے لیے 3 دن ہی دے دے 40 دن ہی دے دے اپنا ضروری دین سیکھ کے آ پھر بھی تو کہے مجھے اتحیات کو نہیں آوے من درود شریف کو نہیں آوے تو حسرت موہانی نے صحیح کہا تھا کہ اندھیرے بجلی کی روشنی میں اندھیرا ہو رہا ہے یہ بجلی کا دور ہے یہ جو روشنی کا دور ہے اس روشنی کے دور میں اندھیرے میں نہ رہیں بلکہ آل راؤنڈر بنے دین کے بھی ہوشیار بنے دنیا کے بھی ہوشیار بنے دنیا کے بھی ہوشیار بنے آل راؤنڈر بنے دین سے کورے نہ رہیں ہاں انگلش پڑھو پھولو لیکن انگریز مت بنو انگریز مت بنو یہ ہمارے ہمارے اندر فرق ہے یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہمارے کانوں میں پڑتا ہے تو جوں تک نہیں رنگتی ایک کان سے سنتے ہیں دوسرے کان سے نکال دیتے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف اتنا فرمایا تھا مردو اپنا پائجامہ سلوار لونگی ٹخنے سے اوپر رکھنا اتنا ہی فرمایا تھا نبی نے اتنا ہی فرمایا ہم نے نہیں مانا اس سنت کو بلکہ مسلمانوں نے مذاق اڑایا دیکھو دیکھو وہ آ گیا چھوٹے بھائی کو پاجامو اور بڑے بھائی کو کرتو پہر کے آ گیا یہ مذاق مسلمانوں نے سنت کا اڑایا نبی نے صرف اتنا کہا ٹخنے سے اوپر کرو نہیں مانا انگریز آیا بولا ٹخنا کیا ہوتا ہے گھٹنے سے اوپر کرنا ہے اب نیکر پہن کے وہ چٹا پہن کے گواڑ میں پھرے اور جھوم جھام کے چالا میں سروپ لاگوں پھٹرو لاگوں میں خوبصورت لاگوں میں بیوٹی فل لاگوں کیا وہ بیوٹی تو آدھو تو ننگو ہو رہی ہے اور تو بیوٹی فل کیا ہو گیا تو انگریز کا کہنا مان لیتے ہیں نبی کا کہنا ہم نے نہیں مانا جب نبی کا نہیں مانا تو وہ کیسا بھی دے دے دیکھا نا آپ نے مالدار کا بیٹا گوڈا کے اوپر پھاٹوڑی پیک تیرے باپ کنے پیسا کو نہیں گئے اب گھڑائی پیسا ہے مول صاحب وہ تو فیشن ہے اور وہ کیا کو فیشن ہے تو مجبوری ہے یہ تو فلم شوٹنگ والوں کی مجبوری تھی کہ فلم شوٹنگ میں شراب کے نشے میں چلتے ہوئے کہیں گر گیا پڑ گیا پیٹ پھٹ گئی وہ تجھے فیشن بنا کے دے دیا تو نے لے لی امی میں شادی میں نہیں جاؤں گا کیوں میرا کپڑا نہیں ہے تیرے کوٹھا تو بھریا پڑیا ہے تیرے صندوق تو بھری پڑی ہے اتنا تو تیرا کمرہ بھرا پڑا ہے کہ ابھی میں پھاٹوڑی پینٹ نہیں ہے گوڈا پہ پھاٹوڑی چاہیے کیا ہے کہ کیا ہے دیکھا نہیں آپ نوجوانوں کا ارے بچے تیری ہیئر اسٹائل بتا رہی ہے کہ تیرا آئیڈیل چینج ہو چکا ہے کسی گندی زندگی والے کو تو نے اپنے آئیڈیل بنا رکھا ہے بےچارا دور سے نوجوان کو آتا دیکھ کے نائی بھی پریشان وہ چھوڑو آ رہے ہو کے برو اب کے بول سکے
कहते विकासी कभी तो कहेगा जो है मेरे को मशरूम कट कराना, कभी सोल्जर कट कराना, वो बेबी कट, हैप्पी कट, राउंड कट और कटोरा कट, क्या कट कट के तमाशे लगा रखे तुमने, किसको आइडियल बनाया? हाय आइडियल बनाना था उस हसीन को, उस नाजनीन को, उस महजबीन को, उस बेहतरीन को, बिल यकीन को, शफीउल मुज़निबीन को, रहमतुल लिल आलमीन को, राहतुल आशिकीन को, मुरादुल मुश्ताकीन को, सैयदुल अंबियाई वल मुरसलीन को, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो हसीनों में असद, जमीलों में अजमल, कामिलों में अकमल, शरीफों में अशरफ, नबियों में अफजल, मौलाए कुल, फखरे रसूल, हादीए सुबल, साकीए कौसर, शाफीए महशर, कमरे लैलतुल बदर, बरतर बाला कदर, सारे रसूलों का सरवर, सारे अंबिया का अफसर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रहबरो रहनुमा, बद्र तुजा, शम्सुल दुहा, खैरुल वरा, अहमद मुश्तबा, मुहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बाकी नबियों को अल्लाह ने चुना तो फरमाया इस्तफा, इन्नल्लाह इस्तफा आदम व नूहा व आल इब्राहिम व आल इमरान अलल आलमीन, यानी कायनात से जब नबियों को चुना तो फरमाया इस्तफा, फिर उन चुने हुए नबियों को, पहले नबियों को सबको इस्तफा, नू इस्तफा, साले इस्तफा, आदम इस्तफा, शीश इस्तफा, याकूब इस्तफा, यूसुफ इस्तफा, ईसा मूसा सब इस्तफा, यानी कायनात से नबियों को चुना तो फरमाया इस्तफा, फिर उन चुने हुए नबियों से जब अल्लाह ने अपने महबूब को चुना तो फरमाया मोहम्मद मुस्तफा, जान जाने है, जान जाने वफा है मेरा मुस्तफा, रूहे अर्जो समा है मेरा मुस्तफा, कामलियत आदम है मेरा मुस्तफा, अफजलियत आदम है मेरा मुस्तफा, शम्मे गारे हेरा है मेरा मुस्तफा, वाजे लिखा हुआ है ये कुरान में, न तखय्युल तसव्वुर न दीवान में, आदम व नूह इब्राहिम व इमरान से इन्नल्लाह इस्तफा है मेरा मुस्तफा, नूरे पैगाम वहदत मेरा मुस्तफा, रूहे तकवीन खलकत मेरा मुस्तफा, शीश की अजमतें सारी अपनी जगह, आगे देखो हिकायत मेरा मुस्तफा, नूह की तबलीग में जिनका आया जिक्र, हूद और साले की चाहत मेरा मुस्तफा, राज राजों में थे वो खिजर के अगर, हर अमल की वजाहत मेरा मुस्तफा, शोरा जितना भी है अहले दिल की नजर, बज्म लुकमा की हिकमत मेरा मुस्तफा, नाद लाखों मिले गो सुलेमान को, है तो जहानों की राहत मेरा मुस्तफा, इब्ने याकूब भी था वो यूसुफ हसीन, वद्दोहा की सबाहत मेरा मुस्तफा, जिनके हाथों से मुर्दों को जिंदगी मिली उस मसीह की बशारत मेरा मुस्तफा, सुबह सोमवार के घर में अब्दुल्ला के हुई जिनकी विलादत मेरा मुस्तफा, नूरियों से नहीं, नारियों से नहीं, न किसी और रंगत मेरा मुस्तफा, पढ़ के कुरान की आयतें देख लो, है बशर की वो सूरत मेरा मुस्तफा, अंबिया की वसीयत मेरा मुस्तफा, ताजदार शरीयत मेरा मुस्तफा, वो है रहमती रहमत मेरा मुस्तफा, वो है बरकती बरकत मेरा मुस्तफा, जिनका रोजा है जन्नत मेरा मुस्तफा, रब ने खातम की जिन पे लगा दी मुहर, वो फकत था कयामत मेरा मुस्तफा, नहीं बाकी किसी का कोई मौजजा, मौजजों की दवालत मेरा मुस्तफा, ये आइडियल दिया था अल्लाह ने जवानों, ये अल्लाह ने आइडियल दिया था हसीनों में असल, जिसको जिब्रील देख के कहता है قَلَّبْتُ مَشَارِقَ الْأَرْضِ وَمَغَارِبَهَا لَمْ أَرَ أَحْدًا أَحْسَنَ مِنْ مُحَمَّدٍ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ, कहता है आफाकहा गर्दीदम महर बुता वर्जीदम बिस्यार खूबा दीदम इल्ला तुजीज दीगरी, कहता है मशरिक मगरिब शुमाल जुनूब हफ्त अकलीम चौदह तबक सब घुमाओ, लेकिन मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा अहसन अजमल अकमल अशरफ अफजल मेरी आंख ने नहीं देखा। हसन ने कहा ओ जिब्रील तेरी आंख देखे कहां से, वो अजमलो मिन कलम तलिदिन निसाओ, कि किसी माँ ने ऐसा बच्चा जन्मा ही नहीं तो तेरी आंख देखे कहां से, बात सिर्फ तेरी नहीं है, वो अहसन मिन कलम तरकत तो आईनी, मेरी आंख ने भी ऐसा हसीन नहीं देखा, तो अताउल्लाह शाह बुखारी ने तड़प कर कहा यूं क्यों कहते हो कि मेरी आंख ने नहीं देखा, यूं कहो ना कि किसी की आंख ने ऐसा हसीन नहीं देखा। अल्लाह ने फरमाया कोई कैसे कोई हसीन दे सकता है इनसे बढ़कर, मैंने इनसे ज्यादा हसीन किसी को बनाया ही नहीं।
حسینو جمیلو دا مو موڑ دیتا خدا نو محمد بنا کے کلم توڑ دیتا حسینو جمیلو کے مو موڑ دیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بنا کے خدا نے کلم ہی توڑ دیا اقبال بولا رخ مصطفیٰ ہے وہ آئینہ کہ اب ایسا دوسرا آئینہ نہ ہماری بزم خیال میں نہ دکان آئینہ ساز یا ایبیل دیا تھا دیکھنے والوں سے پوچھو بات ختم کر رہا ہوں تھوڑی سی جھلک دے دو دیکھنے والوں سے پوچھتے ہیں کیسا یہ حسین آئیڈیل تھا سب سے پہلے پہلے یار سے پوچھتے ہیں صاحب مزار سے پوچھتے ہیں اس یار غار سے پوچھتے ہیں اس صاحب کوثر سے پوچھتے ہیں اس صاحب سفر و حضر سے پوچھتے ہیں یعنی ابو بکر سے پوچھتے ہیں ابو بکر ذرا دے خبر وہ کیسا تھا وہ کیسا تھا تیرا وہ سوہنا یار کیسا تھا تو ابو بکر نے کہا میرا آقا ایسا چودھویں کا ایسا چاند تھا جس کے آگے تاریخی آنکھ مچولی کھیلنے پہ مجبور ہو جایا کرتی تھی اے عمر ذرا دے خبر وہ کیسا تھا سید البشر عمر نے فرمایا میرا آقا اگر چودھویں میرا آقا اگر بشر نہ ہوتا تو قمر لیلۃ البدر ہوتا یعنی چودھویں کا چاند ہوتا اے عثمان ذرا بتا ان کی شان جو نبی ہے آخر الزمان عثمان بولے میرا آقا حسن کا ایسا قرینہ تھا جمال کا ایسا آئینہ تھا لطافت کا ایسا شیشہ تھا کہ ان کا تو سایہ بھی نہ تھا ارے تم خاکے کیا خاک بناؤ گے ان کے خاکہ تو کیا ان کا تو سایہ بھی نہ تھا ان کا تو سایہ بھی نہ تھا یہ دیا میں نے کہا ابو ہریرہ میں نے کہا اے علی حیدر ذرا دے خبر وہ کیسا تھا تیرا سسر تو علی بولے یتلالا وجہ کتلالا القمر لیلۃ البدر چہرہ یوں تل ملاتا تھا جیسے چودھویں کا چاند چمک رہا ہو لمرا قبلہ ولا بعدہ مثلہ نہ ان سے پہلے کوئی ایسا حسین دیکھا گیا نہ ان کے بعد کوئی ایسا حسین دیکھا جائے گا میں نے کہا ابو ہریرہ تو تو شاگرد خاص ہے بتا وہ تیرا استاد کیسا تھا ابو ہریرہ نے فرمایا کان الشمس تجری فی وجہی ہزاروں آفتاب و مہتاب چمکتے دمکتے چلتے ہوئے میرے آقا کے چہرے میں نظر آتے تھے میں نے کہا انس تو نے تو 10 سال خدمت کی ہے تو تو خادم خاص ہے بتا وہ تیرا آقا کیسا تھا بتا وہ تیرا مولا کیسا تھا انس نے کہا میرے آقا سے جب بھی میں نے مصافحہ کیا ہاتھوں کو میں نے ریشم اور دیباج سے زیادہ نرم پایا وجود سے جو خوشبو آتی تھی ایسی خوشبو تھی کہ مشک اور عنبر سے بھی زیادہ معطر ہوا کرتی تھی کعب بن مالک نے کہا کہ انہو قطعت من القمر وہ تو چاند کا ٹکڑا تھا مولانا نے شعر پڑھا نا لیکن ترم صحیح شعر یوں تھا کہ چاند سے تشبیہ دینا کوئی انصاف ہے بات نہیں انصاف چاند سے تشبیہ دینا کوئی انصاف ہے چاند میں ہی پرچھائی محمد کا چہرہ صاف ہے صلی اللہ علیہ وسلم تو کہتے ہیں کہ انہو قطعت من القمر وہ تو چاند کا ٹکڑا تھا تو برا بن عازب نے روکا ایک کہا چاند کا ٹکڑا نہ کہو یوں کہو کہ وہ ماہ کامل تھا وہ پورا چاند تھا ما رأيت شيئا قط احسن منه میں نے ان سے زیادہ حسین کوئی چیز نہیں دیکھی حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے تھے میں نے پوچھا تو تو چچا زاد ہے بڑے قرب سے حسن کے نظاروں کے مزے لوٹے ہیں بتانا وہ تیرا چچا زاد کیسا تھا وہ تیرا میرا آقا کیسا تھا فرماتے ہیں اذا زہک او اذا تکلم یتلالو فی الجدر میرا آقا جب بات کرتا تھا میرے آقا جب بات کرتے تھے یا مسکراتے تھے تو دانتوں سے نور نکل کے دیواروں پہ اس کا فوکس پڑتا تھا فوکس پڑتا تھا میں نے کہا حلیمہ تو نے تو لوریاں دی ہیں اور تو نے چہرہ دیکھا قریب سے لوریاں دی بتانا کیا ماجرا تھا کہنے لگی ما کننا نحتاج الی السراج من یوم نخذناہو جس دن وہ میرے گھر آ گیا اس دن کے بعد مجھے کبھی گھر میں دیا جلانے کی ضرورت ہی نہیں پڑی یوں چمکتا رہتا تھا اور امینہ کہتی ہے جس دن ولادت ہوئی میرے گھر میں دیا نہیں تھا امی عائشہ کہتی ہے جس دن رحلت ہوئی اس دن میرے گھر میں دیا نہیں تھا حلیمہ کہتی ہے دودھ پلانے کے زمانے میں دیا نہیں تھا تو میں نے کہا دیے کی ضرورت وہاں کیوں ہو جہاں سراج منیر ہو وہاں دیے کا کیا کام
جہاں سراج منیر ہو وہاں دیے کا کیا کام ہے. اللہ نے دوستو یہ آئیڈیل دیا. حضرت جابر بن سمرہ فرماتے تھے فہو عندی احسن من القمر, وہ میرے نزدیک تو چاند سے بھی زیادہ حسین تھا. سبحان اللہ, آپ کی قسمت اچھی تھی, گلا بیٹھ گیا. ہاں میں جلدی بات ختم کر لوں گا. ہاں خیر, کہتے ہیں حضرت جابر بن سمرہ فرماتے ہیں میں کئی بار تجزیہ کر چکا ہوں اور میں کئی بار تقابل کر چکا ہوں. ایک مرتبہ میرے آقا مسجد نبوی کے آنگن میں سرخ کرنوں کے ساتھ تشریف فرما تھے, دوسری طرف یہ آسمانوں والا چاند چودھویں کا چمک رہا تھا. میں نے کہا لوگوں آؤ آج فیصلہ ہی کر لیتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ چاند زیادہ چمکتا ہے یا میرے آقا کا چہرہ زیادہ چمکتا ہے. کہتے ہیں میں نے بار بار تجزیہ کیا, بار بار تقابل کیا. جب میں میرے آقا کا چہرہ دیکھنے کے بعد اوپر والے آسمان والے چاند کو دیکھتا تو میرے آقا کے چہرے کے حسن کے آگے آسمانوں والا چاند مجھے پھیکا پھیکا نظر آتا تھا, اور چاند دیکھنے کے بعد جب میری نگاہ میرے آقا کے چہرے پہ ٹھہر جاتی تھی کان الشمس تجری فی وجہی, ہزاروں آفتاب و مہتاب چمکتے جو ہے میرے آقا کے چہرے میں نظر آتے تھے. یوں اللہ تعالیٰ نے ایسا آئیڈیل دیا دوستو. وہ دیکھیو مقام ربضہ سے ایک وفد آیا ہے جو سیرت کی کتابوں میں وقت طارق کے نام سے مشہور ہے, اور اس کی قسمت دیکھیے نا تو ان کے ڈیرے پر اور ان کے خیمے پہ سراج منیر طلوع ہو گیا. کیا ان کی قسمت تھی کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کسی کام سے مدینے سے باہر نکلے تو دیکھا ایک قافلہ آیا ہوا ہے, ان کے پاس میں ایک سرخ اونٹ تھا جو نبی کو پسند آ گیا. عرب والوں کو سرخ اونٹ ایسے پسند تھا جیسے آپ کو فورچنر پسند ہے, عرب کو سرخ اونٹ یوں پسند تھا. نبی نے فرمایا سرخ اونٹ بیچتے ہو؟ کہاں بیچتے ہی, مجھے دے دو. کہا دے دیں گے کہ پیسے, کہ میں تو کسی کام سے نکلا تھا, پیسے ساتھ میں نہیں ہے, میں پہنچا دوں گا. وہ انہوں نے اونٹ دے دیا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اونٹ لے کر مدینے میں داخل ہو گئے, لیکن پیچھے انہوں نے چرچا کیا یار یہ تھا کون, ہم نے قیمتی اونٹ تو دے دیا لیکن نام بھی نہیں پوچھا, ایڈریس اور پتہ بھی نہیں معلوم کیا, اب کیا ہوگا. وہ تو قیمتی اونٹ لے گیا تو ایک بولا, کہنے لگا یار ان کے چہرے کے حسن کے کمکموں میں کھویا رہا, یاد ہی نہیں رہا. دوسرا بولا یار جب اذا ذہکا او اذا تکلم یتلالا فی الجبل, کہ جب وہ بات کرتے تھے یا مسکراتے تھے تو سامنے والے پہاڑ پہ نور کا فوکس پڑتا تھا, میں تو وہی بجلیاں دیکھتا رہا بھول گیا. تیسرا بولا کہ یار میں تو زلفوں کا پیج و خم اور لہک مہک اور چمک اور دمک دیکھتا رہا, بھول ہی گیا کہ اونٹ کا قیمت کرنی ہے اور پیسے لینے ہیں اور ان کا نام اور پتہ معلوم کرنا ہے. چوتھا بولا کچھ بھی ہو وہ اپنے حسن کے جلوے دکھا کے تم سے قیمتی اونٹ لے گیا. تو خیمے کے اندر سے عورت بولی, حضرت عبداللہ بن طارق کی بیوی بولی, خبردار اگر ان کے بارے میں کوئی غلط بات کہی تو, اگر تمہیں پیسے چاہیے تو اونٹ کی قیمت میں دینے کو تیار ہوں, ان کے بارے میں غلط افواہیں مت اڑانا, میں ان کی ضامنہ ہوں, اگر وہ نہیں دیں گے تو مجھ سے قیمت لے لینا. کہنے لگا شکر ہے, کہنے لگے شکر ہے کوئی تو جانتا ہے اس کو, ہم نے تو نام بھی نہیں پوچھا. تو وہ عورت خیمے کے اندر سے بولی جانتی تو میں بھی نہیں ہوں, بات اتنی سی ہے کہ جب تم اونٹ کا سودا کر رہے تھے تو پردے کی اوٹ سے میری نگاہ ان کے چہرے پہ پڑ گئی تھی, یارو جن کا چہرہ اتنا حسین ہو وہ جھوٹا ہو ہی نہیں سکتا, وہ جھوٹا ہو ہی نہیں سکتا. یہ آئیڈیل دیا تھا اور تو پتا نہیں کس کے پیچھے چل مڑا, ہاں پھٹی ہوئی پینٹ والوں کے پیچھے چل پڑا, ہاں نے سو ٹریکٹر چلا رکھیو سر پر, انہیں سو کرالی گھما رکھی ہے, پیچھے سو ہل با رکھا ہے, کہ تیرا سر ہے کھیت ہے, کس کو آئیڈیل بنایا تم نے, یہ پسند نہیں آیا. علماء کرام وقت مختصر لوں گا لیکن کچھ دے کے جاؤں گا آج. یہ تطہیر کی رت, یہ نکھری فدا,
یہ چھائی ہوئی رحمتوں کی گھٹا, یہ کھلتی ہوئی انما کی دکان, یہ ہر سمت حق کا سر رہو کی اذان, یہ قوس قضا علم و عرفان کی, یہ رعنا یا عکس وجدان کی, یہ نقش جنوں کے نکھرتے ہوئے, یہ ملک آسمان سے اترتے ہوئے, یہ حوروں کے گیسو سمرتے ہوئے, یہ خیالوں کے آہو گزرتے ہوئے, یہ رنگوں کی بارش چمن در چمن, یہ سجتی ہوئی محفل فکر و فن, یہ برستے ہوئے ترج و لعل و گہر, یہ چمکتی ہوئی عقل کی رہ گزر, یہ سبزے پہ شبنم کی پرچھائیاں, یہ تاروں کی ہے خواب انگڑائیاں, یہ موتی صدف سے نکلتے ہوئے, یہ شرر آبدینوں میں ڈھلتے ہوئے, یہ مستی کی بہتی ہوئی آبجو, یہ بڑھتی ہوئی شوق کی آبرو, یہ دل میں پگھلتی ہوئی ہر امنگ, یہ بہتے ہوئے رنگ بھی سنگ سنگ, یہ مہتاب ذروں میں بٹتا ہوا, یہ خورشید شیشوں میں کٹتا ہوا, یہ باب حرم جگمگاتا ہوا, یہ سارا جہاں جگمگاتا ہوا, زمین پر اترتے ہوئے انبیاء, لبوں پر ہے صلی اللہ کی صدا, مرحبا مرحبا یہ کون آ گیا, خاموشی کا یہ کیسا فسوں چھا گیا, یہ بدر الدجا ہے یہ شمس الضحا, یہ مفہوم واللیل رات کسا, یہ تخلیق کونین کا راز ہے, بشر ہے مگر نور کا ناز ہے, مسرت سے جھوم اے میری زندگی کہ نبیوں کی محفل مکمل ہوئی. اللہ تعالیٰ نے یہ آئیڈیل دیا تھا. امی عائشہ نے کہا لنا شمس ولی آفاق شمس, ایک وہ سورج ہے جو فجر کے بعد نکلتا ہے مغرب بعد ڈوب جاتا ہے, میرا سورج عشاء کے بعد بھی چمکتا رہتا ہے, مغرب کے بعد بھی چمکتا رہتا ہے, آج روزے میں چمک رہا ہے, کل قیامت کو چمک رہا ہوگا, کل قیامت کو چمک رہا ہوگا. اللہ تعالیٰ نے ایسا خوبصورت آئیڈیل دیا ہے, ان کے پیچھے چلیں, ان کی زندگی کو معاشرے میں لے آئیں, اپنی زندگی میں لے آئیں, شادیوں کو سادہ کریں, نمازوں کی پابندی کریں, قیامت کے میدان میں جس کی زندگی میں نماز نکل آئی, اللہ اس کے گناہوں پہ پردہ ڈال دیں گے, اس کا حساب آسان کر دیں گے, اس کے لیے جنت کا راستہ آسان کر دیں گے. نماز روٹھے ہوئے رب کو منا لیتی ہے, جیسے تم روٹھے ہوئے رشتہ دار کو مناتے ہو, وہ ساری ادائیں اللہ نے نماز میں رکھی ہیں. اگر کا کوئی آپ کا رشتہ دار ناراض ہے, آپ منانا چاہتے ہیں, ایسے تو توفیق نہیں ہوتی, لیکن گھر میں کوئی فنکشن آ جائے, شادی آ جائے, اب یاد آتا ہے کہ تاؤ جی تو اپنے آوائی کو نہیں, وہ چاچا تو اپنے نہیں آئے گا, اب منانا پڑے گا, اب کیا کارڈ بھیجا کہ نہیں, کارڈ بھیجنے سے نہیں آئے گا, کیا کریں کہ چل کے ان کے گھر جاؤ, وہ پگھل جائیں گے. بندہ جب نماز کے لیے مسجد میں جاتا ہے, اللہ فرماتے ہیں فرشتوں میں اس بندے سے بڑا ناراض تھا, لیکن یہ چل کے جب میرے گھر آیا, چھوڑو میں نے اس کو معاف کر دیا. آپ کا رشتہ دار ناراض ہے, ناراض ہے, آپ نے ستایا زیادہ تھا, آپ بھی تو نہیں گئے تھے نا, تو اب وہ کہ میں نہیں آؤں گا, آپ نے کارڈ بھیج دیا نہیں آیا, گھر چلے آئے نہیں آیا. اب راجستھان والے بڑے ماہر ہوتے ہیں, یہ بھائی صاحب لوگ اتنا جوڑا میں اتنا جوڑوں, اچھا چھوڑ بات نے, تو وہ یار پگھل جاتا ہے کہ اتنا بڑا گاؤں کا آدمی جب ہاتھ ہی جوڑ رہا ہے, چھوڑو نہ چلو اس کے گھر. تو اللہ فرماتے ہیں بندہ جب نماز میں صرف نیت باندھتا ہے اللہ اکبر, اللہ فرشتوں سے فرماتے ہیں فرشتوں اس بندے سے میں بڑا ناراض تھا, لیکن جب اس نے میرے آگے ہاتھ ہی جوڑ دیے, چھوڑو میں نے اس کو معاف کر دیا. آپ کا رشتہ دار زیادہ ستایا ہوا تھا, آپ نے کارڈ بھیجا نہیں آیا, گھر گئے نہیں آیا, ہاتھ جوڑے نہیں آیا, تھوڑے سے چھکو, عاجزی دکھاؤ, کندھے تھوڑے ڈھیلے کرو, اس کی ہاں میں ہاں ملاؤ, بھائی صاحب ہاں ساری ماری غلطی ہے, بس آجا میری غلطی ہے, کان پکڑو بھائی اب تھوڑ, اب وہ پگھل جائے گا. بندہ جب نماز میں رکوع کرتا ہے, اللہ فرماتی ہے ایک تمثیل ہے, علماء نے بیان کی ہے, میں کوئی روایت بیان نہیں کر رہا ہوں, یہ سمجھانے کی ایک تمثیل ہے, مثال ہے. اللہ فرماتے ہیں فرشتوں جب یہ بندہ میرے آگے ہی جھک گیا, چھوڑو اس کو معاف کرو, اس کے گناہوں پہ معافی کا قلم پھیر دو. اچھا آپ کا رشتہ دار بہت زیادہ ستایا تھا آپ نے, آپ بھی 20 سال تک اس کے گھر نہیں گئے تھے, اب جو ہے بیٹی کا بیاہ منڈا بھی یاد آیا, تاؤ جی کو نہیں آیا, منانو پڑسی, یہ چورو والوں کی بھاشا ہے, تمہاری آتی نا تو پوری بے تقریر آپ کی بھاشا میں کرتا, آتی نہیں آپ والی, سکھاؤ پھر ایک آپ والی میں کروں گا. اور کیا ہوا کہ پھر جو وہ آپ کا رشتہ دار ہے نہیں آ رہا ہے, آپ جھکے نہیں آ رہا ہے, لیکن راجستھانی کے پاس آخری ہتھیار موجود ہے, اگر منانا ہو نا باپ کے قاتل کو منانا جانتا ہے راجستھانی, لیکن وہ ہتھیار بزرگوں کے پاس تو تھا, اب جوانوں کی کوئی میں گارنٹی نہیں لیتا,
बुजुर्ग किसी से मनाना चाहते ना राजस्थानी क्या करते थे, कितना ही बड़ा नाराज हो जाके अपनी पगड़ी उसके कदमों में डालते थे, जट मार के उसको आना पड़ता था। अगर नहीं आएगा तो सोसाइटी ताना देगी, यार गांव का इतना बड़ो पटोल पटेल आदमी तेरे कदमा में पगड़ी डाल दी, तू इतनी कितनी बड़ी जो है बला है कि जो है पगड़ी डालने के बाद भी नहीं आता, ये आखिरी हथियार होता है किसी को मनाने का। कदमों में आपने ताज डाला है, क्या डाला पगड़ी क्या है, सर का ताज है, आपने उसके कदमों में ताज डाल दिया। सुनो अब मिसाल, जब बंदा नमाज में सजदे में जाता है, आप कहोगे सर चटाई पे है, उलमा से पूछना हदीस में है, जब बंदा मोमिन सर सजदे में रखता है तो वो सर चटाई और मुसल्ले पे नहीं होता बल्कि रहमान के कदमों में होता है। किसके कदमों में? रहमान के कदमों में होता है। अल्लाह फरमाते हैं फरिश्तों बड़ा सख्त नाराज था इससे, लेकिन जब इसने अपना ताज मेरे कदमों में डाल दिया मैंने इसके सारे गुनाहों को माफ कर दिया। ये नमाज है, पढ़ोगे पढ़ोगे नमाज इंशाल्लाह, दीन को सीखोगे इंशाल्लाह, बच्चों को कुरान सिखाओगे, मदरसे मकतब पाबंदी से भेजोगे, मिल्ला पीसा कौन मिल्ला। और ऐसे तो बहुत ताने देते हो कि मौलवी लोग बहुत खाते हैं मौलवी लोग, कि तू तेरे बेटे ने मौलवी बना दे कि कहां से खाएगा, तो तू ही तो कह रहा है मौलवी बहुत खाते हैं तो ज्यादा खाने के लिए तेरे बेटे को मौलवी बना दे। खुद की बारी आती है कि कहां से खाएगा, और कहां से, आसमान से आता है, रिस्क दुकान से नहीं आता। वफिस समाई रिस्क कुंभमा तू अदूर, जब बच्चा इल्म हासिल करने जाता है नबी ने फरमाया एक कदम उठाता है या एक हरफ सीखता है, अल्लाह एक कदम उठाने के बदले में, एक हरफ सीखने के बदले में पूरी साल की इबादत का सवाब लिख देते हैं। और आगे सुनो, फरमाया एक कदम उठाने के बदले में, एक हरफ सीखने के बदले में, अल्लाह ताला एक एक हरफ के बदले में, एक एक कदम के बदले में जन्नत में पूरा शहर सजा देते हैं तालिबे इल्म के लिए। नबी ने फरमाया अगर किसी को दोजख से आजाद लोगों को देखना हो तालिबे इल्म को देख ले, कसम उस जात की जिसके कब्जे में मोहम्मद की जान है, अगर ये है जिस जमीन के जिस हिस्से पे चलता है तो वह धरती भी उनके लिए मगफरत की दुआ करती है, दुआ करती है, दुआ को करती है। फरमाया तालिबे इल्म के जन्नत के लिए शहर सजाते हैं, घर की बात नहीं करता हूं, वो तो घर उनके लिए बनता है। मम बना लिल्लाह मस्जिदन बना अल्लाह लहू बैतन फिल जन्ना, जो अल्लाह के लिए मस्जिद बनाएगा जन्नत में उसके लिए घर बनेगा। लेकिन तालिबे इल्म के लिए क्या कहा, एक हरफ सीखो जन्नत में एक शहर तैयार, एक कदम उठाओ मदरसे की तरफ जन्नत में एक शहर तैयार। एक शिद्दत बहुत ज़ईफ हदीस है उलमा इकराम, मैं उसका जो इकरार भी कर रहा हूं, लेकिन जो है 22 लोग बयान करते हैं कि इन फिल जन्नत नहरन इस्मुहु रियान अलैहि मदीनतुन मिन मरजान लहू 70,000 बाब मिन ज़हबी व फिज़्ज़ा लिहामिल कुरान। जन्नत में एक नहर है जिसका नाम है रियान, उस रियान किनारे पे एक शहर है जिसका नाम है मरजान। मरजान शहर में 70,000 घर हैं, हर घर में 70,000 कमरे हैं, हर कमरे में 70,000 दरवाजे हैं, हर दरवाजे से 70,000 फरिश्ते एंटर होंगे, हर फरिश्ते के हाथ में गिफ्ट होगा, वो कहेगा लो लो कुरान पढ़ने पढ़ाने वालों ये हदिया तुम्हें अल्लाह ने भेजा है।